बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद ताहिर अज़ीज़। आज मेरे साथ मौजूद है नहायत काबिल एहतराम जनाब मुश्ताक वज़ीर इत्तलात मुश्ताक मुनास साहब। आज इनको हम पूछते हैं कि जो इस वक्त बीमारी की फ़िज़ा बाग के अंदर बहुत ज़्यादा फैलना शुरू हो गई है, इनसे कुछ एहतियाती तदबीर हम पूछते हैं, ये क्या कहना चाहते हैं? जी देखें जी, ये अल्लाह ताला की तरफ से एक वबा है और इसका पूरी दुनिया को सामना है। और हम चूँकि आइसोलेशन में नहीं, हम भी इसी दुनिया का हिस्सा हैं, तो गवर्नमेंट ने बड़े सख्त जो है ना इक़दाम उठाए इसको कंटेन करने के लिए, इसको पाबंद करने के लिए। और अल्लाह ताला का फज़ल करम है, चूँकि मैं इस्लामाबाद में मरकज़ी जो हमारा बोर्ड है और कंट्रोल रूम है, वहाँ पर भी मैंने यानी काम फ़राइज़ सर अंजाम दिए हैं, जहाँ पाकिस्तान के तमाम सूबों की हुकूमतों के नुमाइंदे मौजूद होते थे। तो अल्लाह ताला के फज़ल करम से जो वज़ीर आज़म राजा फ़ारूक हैदर ख़ान ने जो इक़दाम उनकी गवर्नमेंट ने उठाए, सब ने उठाए, काबीना ने उठाए, उसके दूररस नताइज इंशाअल्लाह इस इलाके में ज़ाहिर होना शुरू हो गए हैं। जब पूरी दुनिया और ख़ास करके पाकिस्तान के चारों सूबों के अंदर ये वबा बहुत तेज़ी से फैली है, वहाँ पर अगरचे अपना हम नहीं कह सकते कि 100% हम उसमें कामयाब हुए, लेकिन ये ज़रूर कह सकते हैं कि हमने 80-85% जो है ना बाकी सूबों की निस्बत ज़्यादा अच्छे काम किए और उसके ज़्यादा अच्छे नताइज हुए। और ये जो लॉकडाउन का सिलसिला हुआ, और फिर ज़ाहिर है हमने ये भी देखना होता है कि कारोबारी ज़िंदगी भी चले, तो हमने ताजरों को भी लॉकडाउन में नरमी करके उनको भी मौका दिया कि वो अपने जो है वो जो उनकी दुकानें खोलें और लोग ईद के लिए जो है शॉपिंग कर सकें। तो अब इंशाअल्लाह दोबारा लॉकडाउन शुरू है, दोबारा ताजरों से, सिविल सोसाइटी से, सियासी जमातों से और मज़ीद फ़ारूक हैदर साहब और बाकी साथी कंसल्ट करके हम इसको दोबारा जो है ना इसकी हमने देखें, आज़ाद कश्मीर वाहिद इलाका है जहाँ पर हमने कोरोना के ऊपर राजा फ़ारूक हैदर साहब ने ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस कश्मीर हाउस में मुनक्किद की, जिसमें मैं भी शरीक था। पूरे पाकिस्तान में कहीं हमें ऐसी यकजहती की फ़िज़ा नज़र नहीं आई कि जिसमें तमाम सियासी जमातों को अपनी हुकूमत और चीफ़ एग्जीक्यूटिव के ऊपर मुकम्मल एतमाद का इज़हार है। पंजाब के अंदर, सिंध के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर, केपी के अंदर ज़ाहिर अपोजिशन जमातों को, सिविल सोसाइटी को, ताजरों को, मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र के लोगों को इस बारे में तहफ़्फ़ुज़ात ज़रूर हैं हुकूमत की पॉलिसियों के ऊपर, लेकिन आज़ाद कश्मीर वाहिद ये मियाँ नवाज शरीफ साहब की हुकूमत है, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है। तो हमारे जो पार्लिमानी लीडर हैं राजा फ़ारूक हैदर साहब, उन्होंने इसकी बुनियादी जो रूह है मुशावरत की, उसको समझते हुए आल पार्टीज़ का बंदोबस्त किया। और आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस जो कश्मीर हाउस में हुई, उसमें ये तमाम जो इक़दाम हो रहे हैं इस वक्त, लॉकडाउन को एक्सटेंड करने के हवाले से, लॉकडाउन को सख्त करने के हवाले से, लॉकडाउन को नरम करने के हवाले से, ट्रांसपोर्ट के हवाले से, दफातर के हवाले से जो भी पॉलिसीज़ बनी हैं, ये हमने अपने अपोजिशन की तमाम जमातों से, जो हुकूमत की इत्तेहादी हैं और अपोजिशन की जमातों में शामिल हैं लोग, उन कायदीन से मिल के हमने ये पॉलिसी की है। और जो करारदाद एतमाद की जो है वो पेश की गई उसका आल पार्टीज़ में, उसमें वज़ीर आज़म राजा फ़ारूक हैदर ख़ान के ऊपर मुकम्मल एतमाद का इज़हार किया गया और उनके तमाम इक़दाम की तौसीक़ की गई है। तो इंशाअल्लाह ये जो मुशावरत का अमल है आज़ाद कश्मीर में, और ये मज़ीद आगे ज़रा कोरोना के साथ हमने ज़िंदगी गुजारनी है। WHO की तरफ से भी ये पैगाम आ गया है कि ये कोई इस तरह इतनी जल्दी ख़त्म होने वाली वबा नहीं है। इंशाअल्लाह हम इस जो कोरोना की वबा है, ये मर्ज़ है, इसकी SOPs के तहत मुशावरत के साथ तमाम सियासी जमातों, ताजरों और मकतबा फ़िक्र मुख्तलिफ जो हैं, सिविल सोसाइटी, सबसे कंसल्ट करके इंशाअल्लाह मुस्तक़बिल में भी इसी तरह के इक़दाम उठाएंगे कि रोज़गार भी चलता रहे, लोगों के चूल्हे भी जलते रहें और उसके साथ साथ लोगों की जान माल का तहफ़्फ़ुज़ भी हो सके। जी बहुत शुक्रिया जी जनाब मुश्ताक मुनास साहब, आपने ये हमें एहतियाती तदाबीर बताई और यकीनन लोग इस पे अमल करने की कोशिश भी करेंगे और अमल करेंगे भी। इसके साथ साथ जो मकबूजा कश्मीर में इस वक्त जो हालात है, गुज़श्ता 10 माह 9 माह से ये मोदी हुकूमत उन पर जुल्म सितम कर रही है, इस हवाले से भी आप हमारे भाइयों को मैसेज थोड़ा सा दे दें। जी देखें, ये लॉकडाउन तो अब दुनिया ने देखा है कि लॉकडाउन होता क्या है, और उसमें भी हर हुकूमतों ने अपने तौर पर उसमें नरमी भी की, सख्ती भी की, सारी चीज़ें। लेकिन 5 अगस्त 2019 के बाद जब मकबूजा कश्मीर की आइनी हैसियत को तब्दील किया गया भारतीय नाम नहाद आइन के तहत, उस वक्त से लेके आज तक, ये तकरीबन ये जून का महीना शुरू होने वाला है, जुलाई और अगस्त यानी 2 माह के बाद ये तकरीबन 10 माह हो गए, 2 माह के बाद पूरे 1 साल हो जाएगा। जी जी। तो 1 साल से
مقبوضہ کشمیر کے لوگ بھارتی بربریت کے ساتھ کرونا سے پہلے یعنی پری کرونا ایرا جو ہے اس میں لاک ڈاؤن کا شکار ہیں، سختیوں کا شکار ہیں، ظلم و ستم کا شکار ہیں۔ ویسے تو وہ 72 سالوں سے شکار ہیں، لیکن خاص کر کے ظلم و ستم کی جو تازہ ترین لہر مقبوضہ کشمیر کے مسلمان بھائیوں پر، کشمیریوں پر، وہاں پر مظالم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، وہاں پر نوجوانوں کو شہید کیا جا رہا ہے، مختلف کریک ڈاؤنز کر کے جو ہے نا لوگوں کی جان اور مال اور املاک کو نظر آتش کیا جا رہا ہے، لوگوں کی نقل و حرکت پہ پابندی ہے۔ 1 سال ہو گئے وہاں پر شٹر ڈاؤن ہے، ٹرانسپورٹ کا پہیہ جو ہے نا وہ بند ہے۔ تو پوری دنیا اس کی طرف دیکھ رہی ہے، شاید پہلے کسی کو اس کا ادراک نہ ہو، لیکن لاک ڈاؤن کے بعد پوری دنیا کو اس کا ادراک ہو چکا ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ اور مودی اسی کرونا کی آڑ میں یہاں پر مقبوضہ کشمیر میں اپنا اور انڈیا کے اندر اپنا ایجنڈا مسلط کرنا چاہتا ہے۔ انشاءاللہ مقبوضہ کشمیر کے لوگوں نے پامردی سے پہلے بھی اس کا مقابلہ کیا ہے اور آئندہ بھی کریں گے، اور آزاد کشمیر کی عوام اور حکومت مقبوضہ کشمیر کی اپنی سیاسی قیادت اور عوام کی اس جو مشکل وقت ہے اس میں ان کے ساتھ مکمل ان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں۔ اور خاص کر کے اس عید کے موقع پر اور گزشتہ جو پہلے عید ہوئی تھی بڑی عید 5 اگست کے بعد، ہم نے اس وقت سے لے کے آج تک یہ عید بھی سادگی سے منا رہے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مقبوضہ جموں کشمیر کے لوگوں اور ان کے عوام کے ساتھ وہاں کے جو سول سوسائٹی ہے، پبلک ہے، اور وہاں جو مجاہدین آزادی ہیں، ان سب کے ساتھ ہماری مکمل یکجہتی، اور ہم سمجھتے ہیں کہ جب تک منزل آزادی سے ہم کنار نہیں ہوں گے، ہمارا یہ تعاون ان کے ساتھ ہوگا، دعائیں ان کے ساتھ ہوں گی، اور انشاءاللہ وہ بھارت کے خلاف اسی طرح برسرے پہ کار رہے ہیں۔ جی بہت شکریہ جناب وزیر اطلاعات مشتاق ناز صاحب، آپ نے اپنے قیمتی وقت سے ہمیں یہ وقت دیا اور آپ نے ان بھائیوں کو ایک میسیج دیا۔ یقیناً یہ میسیج ان تک جائے گا، ان کی حوصلہ افزائی بڑھے گی۔ اسی کے ساتھ محمد طاہر عزیز کو دیجیے اجازت۔ باغ سے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان محمد طاہر عزیز۔ آج میرے ساتھ موجود ہیں نہایت ہی قابل احترام جناب عبدالرشید رابی صاحب، جن سے ہم کی بیماری کی وبا اس باغ کے اندر بہت زیادہ پھیلنا شروع ہوئی ہے، ان سے تھوڑا سا ہم ہدایت چاہیں گے کہ یہ ہمیں کیا ہدایت دیتے ہیں کہ ہمیں کس طرح اس بیماری سے بچنا چاہیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس وقت ساری دنیا اس وبا کی لپیٹ میں ہے، اور ہمارا یہ خطہ بھی اس کی زد کے اندر ہے۔ باغ میں اور مجموعی طور پر آزاد کشمیر میں بر وقت اقدامات ہوئے، حکومت کی طرف سے لوگوں نے بھی تعاون کیا، تو اس کے نتیجے میں الحمدللہ اتنا بڑا بحران ابھی تک سامنے نہیں آیا۔ لیکن یہ عید کے دوران میں جس طرح سے بازاروں میں رش رہا، باہر سے اندر رفت ہوئی، تو اس کے نتیجے میں اب کیسز کی تعداد بڑھ رہی ہے، جو ایک لحاظ سے تشویشناک ہے۔ اس میں اللہ سے دعا بھی کرنی ہے، رجوع اللہ کرنا ہے کہ اللہ اس وبا سے ہمیں محفوظ رکھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو احتیاطیں ہیں وہ ساری تدابیر جو ڈاکٹر حضرات بتا رہے ہیں، جو کہ اس وقت پورا ایک پروٹوکول چل رہا ہے، حکومت، انتظامیہ، علماء اکرام، دینی سکالرز، ان سب کی طرف سے جو توجہات اور تدابیر ہیں ان کو فالو کریں۔ ایک طرف تو اللہ پر توکل بھی رکھیں اور اپنے اوپر کوئی بلا جواز خوف بھی طاری نہ کریں، لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ احتیاط بھی بھرپور طور پر کریں، اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں اس سے محفوظ رکھے۔ جی بالکل، اور جی بالکل جناب عبدالرشید صاحب کو بہت شکریہ، آپ نے ہمیں یہ ہدایت جاری کی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اس بار جو کشمیری ہیں جو 9 ماہ سے ان بہت پریشانیوں کا شکار ہیں، ہمیں اس موقع پہ، عید کے موقع پہ ان کو بھی نہیں بھولنا چاہیے، اور ان کے حوالے سے آپ ہمیں ذرا سا۔ ہمارے وہ بھائی ہمارے جسم کا حصہ ہے، اور جس ایک بڑے استعمار کا مقابلہ کر رہے ہیں، 8 لاکھ ہندوستان کی فوج، اس کا جبر و تشدد اور قتل عام اور غارت گری اور نوجوانوں کی شہادتیں اور مکانات اور جائیدادوں کی تباہی اور تراجی اور لوٹ مار، یہ سارے مظالم ان کا ہدف یہ ہے کہ اس کے نتیجے میں کشمیریوں کا جذبہ آزادی ختم ہو اور وہ سرنڈر کر جائیں۔ لیکن ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں کہ ان ساری قربانیوں کو پیش بھی کر رہے ہیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ بھارت کے ہر ظلم ظالمانہ ہتھ کنڈے کا مقابلہ کر رہے ہیں، سامنا کر رہے ہیں، استقامت سے کھڑے ہیں، اور آزادی سے کم کسی بھی
حل کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہم ان استقامت کو سلام پیش کرتے ہیں, شہداء کی قربانیوں کو ہم خراج عقیدت پیش کرتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ان کو یقین دلاتے ہیں کہ اس جدوجہد میں وہ تنہا نہیں ہے. یہ ہماری اپنی جدوجہد ہے, اور یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ پوری ریاست آزاد ہو ہندوستان کی تسلط سے اور عظیم تر اسلامی مملکت کا حصہ بنے. اس کے لیے دامے درمے سکھنے جو بھی کردار ہم ادا کر سکتے ہیں, کم از کم ہر دعا میں اپنے ان بھائیوں کو ہم یاد رکھیں. اور پھر ایک مار کا رئی ابھی ہونی ہے, جس طرح نریندر مودی دھمکیاں دے رہا ہے آزاد کشمیر گلگت بلتستان پر حملے کی اور جھوٹے سچے آپریشنز کی. ہم اس کے اس چیلنج کو قبول کرتے ہیں, اور اس کے لیے نظریاتی عوامی سطح پر سربندی بندی کرنے کی ضرورت ہے, اور اللہ سے دعا بھی کرنے کی ضرورت ہے کہ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے استقامت سے, تاکہ اس حتمی جو بھی ایک مارکا ہونا ہے اس میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں. اور انشاءاللہ اس خطے کو ہم ہندوستان کی فوج کا قبرستان بنائیں گے, اور کشمیر کی آزادی کے تفعیل ہندوستان کے 20 کروڑ مسلمان, 35 کروڑ دلت اور سکھ اور کرسچن اور دوسری اقلیات جو کہ برہمنوں کے شکنجے میں سب جکڑی ہوئی ہیں, انشاءاللہ وہ بھی آزادی کا سانس لیں گے. یہ عظیم تر جدوجہد ہے, ایک بڑے غزوہ ہند کا یہ حصہ ہے, اور اس میں ہمیں بہت طور انفرادی اور اجتماعی طور پر اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. بہت شکریہ جناب عبدالرشید راغبی صاحب آپ کا. آپ نے اس موقع پہ, عید کے موقع پہ ہمارے اس پار کشمیریوں کو یاد رکھا اور مثبت ایک پیغام دیا کہ ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ آخری خون کے قطرے تک لڑیں گے, اور ان کو ہم سلام پیش کرتے ہیں. اسی کے ساتھ محمد طاہر عزیز کو دیجیے اجازت. باغ 76.